अगस्त 47 के बाद। और मैं समझता हूँ कि इसमें जो भारत ने प्रीएम्प्टिव एक्शन किया था और जिसमें उन्होंने खामोशी के साथ एक आर्मर डिवीज़न अपने पीस स्टेशन से मूव करके सीक्रेटली जम्मू तक पहुंचाई थी ताकि वो सियालकोट पे हमला कर सकें, और उधर लाहौर पे उन्होंने कंसंट्रेट किया। और डाउन साउथ उनका प्रोग्राम हैदराबाद तक, जो कि कनेक्शन था नॉर्थ और साउथ में कराची के साथ, उसको कट करने का था। इसका नक्शा भी पकड़ा गया था। मैं उस वक्त मलीर में था जब 5 तारीख को हिदायत मिली जनरल हेडक्वार्टर से कि हमें कंटोनमेंट खाली कर देने चाहिए ताकि हो सकता है कि प्रीएम्प्टिव बमबारी हो और फ़ौजों को उस डायरेक्शन में जाके बाहर रखा जाए जिससे उन्हें आसानी से अपने मोर्चों में यानी डिफेंसिव पोजीशन में जाने में आसानी हो। तो उसके मुताबिक मैंने भी अपने ब्रिगेड का 2 बटालियन थे, एक हैदराबाद में थी, उसको कहा कि तुम हैदराबाद से निकल के खोखरो पार्क की तरफ जो रास्ता जाता है उस पर पड़ाव डाल लो। और दूसरी बटालियन मलीर से मैंने रवाना की जो कि 18 पंजाब थी, उसको कहा कि तुम भी हैदराबाद के बाहर FF के पीछे अपनी पोजीशन पड़ाव डाल लो। तीसरी बटालियन को हुक्म दिया कि वो उस फॉलो करेंगे, जबकि 18 पंजाब वहाँ से चला जाता है। मैं ख़ुद वहाँ से रवाना हुआ और सीधा खोखरो पार जो कि बॉर्डर के सरहद पे था, राजपूताना और सिंध के रेलवे लाइन थी, वहाँ पहुँचा और वहाँ जाके इनको डिप्लॉय किया, जिसमें सबसे पहले आने वाली बटालियन 18 पंजाब थी। उसके बाद फिर 8 FF आई, उसको डिप्लॉय किया और डिप्लॉय करके अभी 6 बलूच जो कि मेरी 3rd बटालियन थी वो अभी छोर पे थी जबकि डार्क अंधेरा हो गया था। तो मैंने उसको वहाँ हॉल्ट करने को, रोकने को कहा कि तुम रात को कैंप नहीं करोगे क्योंकि आगे डेजर्ट का रास्ता है और उसमें रास्ता खोया जा सकता है। तो उनको वहीं रोक लिया था। लेकिन 6 तारीख की शाम तक को मुझे मैसेज मिला कि 1 बटालियन रायविंड भेज दी जाए। तो मैंने उसको 6 बलूच को कहा कि तुम वापस हैदराबाद जाओ, वहाँ तुम्हें रोलिंग स्टॉक मिलेगा और तुम लाहौर की तरफ कूच कर जाओ, हम लोग यहाँ बाकी मामला देख लेंगे। तो 2 बटालियन मेरे पास रह गई थी और मेरे मुकाबले में डिवीज़न 5 थी भारत की। उन्होंने 7 तारीख को सुबह सवेरे गड्रा पे हमला किया और वहाँ से फिर आगे आने की कोशिश की। गड्रा पर एक रेंजर्स पोस्ट थी जो कि मैंने पहले से उनको हिदायत कर रखी थी कि तुम दिन को तो रेंजर पोस्ट के अंदर होगे ताकि ये जाहिर हो कि ये पोस्ट ऑक्यूपाइड है, लेकिन रात को ऊपर जो डेजर्ट सैंड ड्यून्स हैं पीछे, उन पे मोर्चे रखोगे ताकि अगर हमला होता है तो वहाँ से उनको की मज़ाहमत कर सको और मोटर से और बड़ी मशीन गन से उनका मुकाबला कर सको और घेरे में ना आ जाओ किसी तरह। मैं वहाँ पहुँच गया तो मुझे इत्तला मिली कि भारत ने गड्रा पे शहर जो है और पोस्ट पे हमला कर दिया है एक ब्रिगेड के साथ। रेंजर्स हिदायत के मुताबिक सैंड ड्यून्स पे चले गए थे और उसके बाद वो उन्होंने आगे बढ़ने की कोशिश की, लेकिन उनको मज़ाहमत हुई और आगे नहीं बढ़ सके। उनकी टैंकें, उनके पास टैंकें भी थी, मेरे पास कोई टैंक नहीं थी और वो टैंकें सैंड के अंदर धंसनी शुरू हो गई, जिसकी वजह से वो आगे नहीं बढ़ सके। तो मैंने फ़ैसला किया कि मैं मुनाबाव, जो कि भारत का आखिरी स्टेशन, रेलवे स्टेशन था और उनका वो शहर था जहाँ कस्टम वगैरह भी थे और रेंज, उस पर हमला करने का फ़ैसला किया। और मैंने 7 की शाम को ही अपने कमांडर्स को ऑर्डर दिए कि कल सुबह 8 तारीख को तुमने मुनाबाव के ऊपर हमला करना है। उसमें 18 पंजाब को राइट साइड से मैंने तैनात किया हमला करने के लिए और 8 FF जो कि दूसरी बटालियन थी उसको मैंने 18 पंजाब
کا ریلوے اسٹیشن پر قبضے کے بعد اس کے دوسری طرف وہاں BSF کا کیمپ تھا بڑا بھاری، اس پہ حملہ کرو گے جو کہ ایک ٹیکری کے اوپر تھا۔ تو یہ پلان میں نے صرف مجھے خطرہ تھا اس وقت کہ اٹیک کے فوراً ہی بعد کیونکہ بھارت کے پاس ٹینکیں ہیں تو وہ اس سے کاؤنٹر اٹیک کر سکتے ہیں، اس سے پہلے کہ میرے اینٹی ٹینک ویپنز وہاں پہنچ سکیں۔ تو اس لیے میں نے GHQ کو رنگ کیا اور ان کو کہا کہ مجھے ایئر کور چاہیے صبح صرف 1 گھنٹے کے لیے 7:30 سے لے کے 8:30 تک، تاکہ اس وقت جب کہ ہمارے پاس اینٹی ٹینک ویپنز نہیں ہوں گے آگے منابع میں، تو پروٹیکشن دیا جا سکے وہاں کے یونٹس کو۔ تو انہوں نے انکار کر دیا اور مجھے آرڈر دیا کہ تم اٹیک نہیں کرو گے، یہ خطرناک ہے تمہارے لیے، ہم تمہاری مدد نہیں کر سکتے، تمہارے خلاف بہت بڑا فورس ہے اور اس لیے تمہیں نہیں۔ میں نے بہت کہا انہیں کہ نہیں، مجھے یہاں فیصلہ کرنے دو، میں آن دا اسپاٹ ہوں، مجھے معلوم ہے کیا کرنا ہے، میرا ڈیفینس کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے۔ اتنے چھوٹے فورس کے ساتھ میں اسی وقت اس جگہ میں ڈیفینس کر سکتا ہوں جبکہ میں آفینسو پہ چلا جاؤں، بجائے ایک جگہ بیٹھ کے میں ڈیفینس کروں تو یہ مجھے گھیر لیں گے، اتنی زیادہ ان کے پاس فورس ہے۔ تو مجھے آپ اجازت دیں حملہ کرنے کی، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ اوپر سے آرڈر آیا ہے، آپ موسیٰ سے بات کریے گا تو پھر جا کے ہوگا۔ تو میں نے اپنے کمانڈرز کو حکم دے دیا کہ تم تیاری کرو، میں صبح موسیٰ سے اجازت لوں گا اور اجازت لے کر اس پہ گو ہیڈ کا آرڈر دوں گا۔ اس کے بعد میں نے 2 پیٹرول بھیجے ریلوے اسٹیشن گدرا جو کہ منابع پہ، یہ دیکھنے کے لیے کہ وہاں دشمن کی ایکٹیویٹی کیا ہے اور ان کی پوزیشنز کیا ہیں رات کو، اور ان کو یہ ہدایت کی تھی کہ 4 بجے سے پہلے وہ واپس آئیں گے اور مجھے ڈائریکٹ ٹیلی فون پہ بتلائیں گے کہ وہاں کی کنڈیشنز کیا ہیں۔ تو مجھے رپورٹ ملی، پہلے 8FF کا پیٹرول آیا اور اس نے کہا کہ سر وہاں اور فوج آ رہی ہے، ٹرینز ریل کی 2 بھری ہوئی آئی ہیں اور اس میں سے لوگ اتر کے پوزیشنز لے رہے ہیں، اور سویلینز جو ہیں ان کو ان ٹرینز کے ذریعے ایویکویٹ کیا جا رہا ہے، یعنی وہ خالی ہوتی ہیں تو وہ اس میں ان کو بلا کے بھرا جا رہا ہے، اور اس میں عملہ بھی ریلوے اسٹیشن کا اور کسٹم کا بھی جا رہا ہے۔ تو میں نے دیکھا کہ یہ بہت ہی سائیکولوجیکلی آئیڈیل مومنٹ ہے حملہ کرنے کے لیے۔ ایک تو یہ کہ ان کے فورسز ابھی سیٹل ڈاؤن نہیں ہوئے ہیں، ٹرینچز میں ہیں، ابھی کھود رہے ہوں گے، مورچوں میں پوزیشن لے رہے ہوں گے، اور دوسرے یہ کہ سویلینز جا رہے ہیں تو بھارتی فوجی کو یہ احساس ہوگا کہ ہمیں چھوڑ کے یہ لوگ تو اپنی جانیں بچا کے چلے جا رہے ہیں اور ہمیں نہ چھوڑ رہے ہیں۔ تو اس رات کو میں نے باری کرائی اپنے 4 انچ مورٹر سے تاکہ وہ سیٹل نہ ہو سکیں، اور آرڈر دے دیا اسی وقت وہیں سے 4 بجے کے قریب کہ اٹیک ول گو ہیڈ آفٹر 1 آور۔ تو یہ کوئی میں نے آرڈر دیا تھا 6 بجے، 7 بجے اٹیک 18 پنجاب نے شروع کیا، رائٹ ہوپ جو تھا، اینڈ دے گوادر منابع اسٹیشن، کسٹم اور تمام پوسٹ وغیرہ کو انہوں نے جلدی اپنے قبضے میں کر لیا، کیونکہ ان کو آتے ہوئے، پیچھے سے آتے ہوئے دیکھ کر وہاں سے فوجیں جو کہ ابھی سیٹل نہیں ہوئی تھیں اٹھ کے بھاگ گئیں بھارت کی، اور اس طرح وہ گھیرے میں کچھ لوگ تو پکڑے گئے لیکن باقی نکلنے میں کامیاب ہوئے، کیونکہ دن کے وقت یہ اٹیک تھا۔ میرا جو پرانا پلان تھا وہ تھا پری ڈان اٹیک، تاکہ اندھیرے میں ہم منور کریں اور اٹیک صبح کے وقت کریں۔ خیر کیونکہ GHQ سے کلیئرنس نہیں مل رہی تھی، اس لیے میں نے بعد میں اٹیک کیا، اور پھر میرے اسٹاف آفیسر نے پوچھا کہ سر GHQ کا کیا ہوگا، تو میں نے کہا فرگیٹ GHQ، قبضہ کر لیں گے تو ان کو بتلا دیں گے، وہ خوش ہو جائیں گے، فکر مت کرو ان کی۔ تو یہی ہوا، 18 پنجاب ڈیڈ ویری ویل، انہوں نے منابع پہ قبضہ کیا۔ 8FF کو میں نے روک دیا آگے جانے سے، کیونکہ 2 ہی بٹالین تھی۔ 18 ہی پنجاب کو کہا کہ تم ایکسپلائٹ کرو، باقی علاقہ جو کہ 8FF کا ہے وہ تم قبضہ کرو۔ اسی طرح اس کے بعد لگاتار تقریباً ہر روز میں ایک یونٹ کو یا دوسرے یونٹ کو، 18 پنجاب کو
یا 8FF کے کمپنیز کو ٹارگٹ دیتا تھا اور ان پہ اٹیک کراتا تھا، اور وہ فاصلے اتنے تھے ان میں کہ 40 میل ادھر تو 40 میل ادھر، اور اس طرح حملے کر کے میں نے ان جو کہ بھارت کی فوج تھی، ایک تو اس کو آگے بڑھنے سے روکا، دوسرے ان کے دل میں شک و شبہ پیدا کر دیا کہ یہاں ایک ڈویژن سے زیادہ فورس ہے ان کے مقابلے میں، اور وہ اس لیے وہ ذرا جھجک گئے اور ہم ان کے رک گئے، اور انہوں نے پھر میرے پیچھے جانے کی کوشش کی۔ ایک گدرا سے ساؤتھ طرف جا کے چھاچرو ایک مقام تھا، اس پہ قبضہ کر کے عمر کوٹ کے پیچھے آنے کا، تاکہ وہ میرے جو بریگیڈ تھا اس کے پیچھے آ جائیں۔ مجھے اس کا انفارمیشن ملا ان کی اس موو کا، تو میں نے فوراً 18 پنجاب ایک کمپنی ڈالی کے مقام پہ بھیجی ان کو روکنے کے لیے، جو کہ چھاچروں سے آگے تھی۔ وہاں پہلے میں نے رینجرز کو تعینات کر رکھا تھا، لیکن رینجرز کو چھاچروں میں ان کے کمانڈر نے بلا لیا کہ یہاں ہم ڈیفینڈ کریں گے، جو کہ غلط تھا۔ آئیڈیل پلیس جو کہ میں نے چنی تھی وہ ڈالی تھی، تو میں نے ایک کمپنی بھیجی ایک میجر کے نیچے، اور ان کے کمانڈر کو ریموو کر کے اس کو کمانڈ دیا اور اس کو کہا کہ یہاں سے آگے بڑھ لیں، تم نے نہیں دینا ہے، اور اگر ڈالی خالی ہے تو اس کو واپس آکوپائی کرو گے، اور اگر اس سے بھی آگے پروب کرنے کی کوشش کرو گے، اور جسوں کے پار ایک مقام ہے جہاں کے میٹھے کنویں تھے ساتھ، اس پہ قبضہ کرو گے، اگر وہ ابھی تک انہوں نے آکوپائی نہیں کیا ہے۔ اس کے مطابق وہ کمپنی کمانڈر نے وہاں رینجرز کو بھی آگے لے آیا، ڈالی خالی تھا اس پہ آکوپائی کیا، اپنی کمپنی بھی لے آیا، اور خود ریکی کرنے جسوں کے پار دیکھنے کہ وہاں فوج ہے بھارت کی یا نہیں، اس پہ وہ چلا گیا ایک جیپ لے کر اور ایک پلیٹون لے کر۔ وہاں اتفاق سے فوج بھارت کی پیچھے دوسری طرف بیٹھی ہوئی تھی۔ جب یہ ٹیلے کے اوپر چڑھا تو انہوں نے اس کو چیلنج کیا اور کہا کہ ہینڈز اپ، تو اس نے کہا کہ ساسری کے بچوں تم ہینڈز اپ۔ انہوں نے گولی چلا دی، اوپن کر دی، وہاں ڈرائیور اور شہید ہوا۔ وائرلیس کا جو آپریٹر تھا وہ زخمی ہوا، اور میجر سرفراز کے بھی سائڈ پہ گولی لگی، لیکن یہ وہاں سے جب جیپ سے کودے تو وہ پہاڑی کے دوسری طرف کرتے ہوئے رول کرتے ہوئے نیچے آ گئے، اپنے پلیٹون کو لے کے وہ اپنے مقام پہ پھر واپس چلے گئے ڈالی کی حفاظت کے لیے۔ اتنی دیر میں جب مجھے پتہ لگا کہ یہ کیا کہتے ہیں بڑھ رہے ہیں، ایک بریگیڈ بڑھ رہا ہے ڈالی کی طرف، اور ایک کمپنی اس کو روکنے میں کافی نہیں ہے، اس لیے میں نے پھر کرنل ممتاز جو کہ بعد میں میجر جنرل بنے، ان کو میں نے حکم دیا کہ باقی کمپنی بٹالین کے ساتھ تم ڈالی پہ حملہ کرو گے۔ وہ ڈالی پہ جان ہی چکے تھے، تو میں نے ان کو تفصیلی ڈیٹیلز اس کے ڈالی کے پوزیشن کے بارے میں بتلایا، اور ان کو بتایا کہ کن جگہوں پہ پہلے قبضہ کرنا ہے اور کیسے جانا ہے، اور میں نے ان کو یہ بھی بتلایا کہ 3 بٹالینز آئیڈینٹیفائی ہو گئے ہیں، ایک بریگیڈ سے زیادہ فوج وہاں ہے ہو سکتی ہے، لیکن کم از کم ایک بریگیڈ آئیڈینٹیفائی ہو چکا ہے۔ تمہارا کام ہے کہ تم جب اٹیک کرو تو ڈاؤن اٹیک کرنا، اندھیرے میں کرنا، تاکہ ان کو پتہ نہ لگے کہ ان کے مقابلے میں کیا فوج ہے، اور RS گنز جو کہ اینٹی ٹینک گنز ہوتی ہیں وہ ماؤنٹڈ جیپ پہ استعمال کرو گے، اور ان پہ حملہ کرو۔ تو ایک مرتبہ جب حملہ شروع کر دو گے تو تم نے رکنا نہیں ہے، اگر ذرا بھی جھچک گئے تو پھر تمہیں بڑا نقصان ہوگا۔ میں اس کو کریڈٹ دیتا ہوں اس چیز کا کہ اسے معلوم ہوتے ہوئے کہ وہ شاید 2 بریگیڈ اس کے سامنے مقابلے میں ہو، اور اس کے پاس صرف ایک بٹالین لیس سے کمپنی جو کہ پہلی جا چکی تھی دوسری طرف موجود تھی سے حملہ کر رہا ہے وہ، لیکن اس نے میرے حکم جب میں نے دیا اور اس کو پلان ایکسپلین کیا تو اس نے ذرا بھی اس پہ اعتراض نہیں کیا کہ آپ کہاں ہمیں بھیج رہے ہیں، بلکہ فوراً اتنی کانفیڈنس تھی اور اعتماد تھا اپنے اوپر بھی، میرے اوپر بھی، اور اپنے
फौजियों पर थी कि उसने बग़ैर कुछ कहे वो उनका सर दैट विल बी डन, ये लफ्ज़ उसने इस्तेमाल किए और मुझे सलूट करके वो रवाना हो गया अपनी पलटन को लेके। रात को वो गए, लेकिन कुछ रास्ते में कुछ खबर आई कि भारत कुछ फ़ौजें फला मुकाम पे मौजूद हैं, तो मैंने उन्हें हिदायत की वायरलेस पे कि तुम अभी रोक लो अपना एडवांस, अंधाधुंध एडवांस मत करो, उस मुकाम को पहले प्रोब करो, वो अगर खाली हो तो फिर आगे एडवांस करना डाली की तरफ। उसने ऐसे ही किया, जिसकी वजह से वो ज़रा डिले हो गया। तो इस मरतबा भी बजाय डॉन अटैक होने के ये डस्क अटैक हो गई। उनको इतना टाइम लगा, लेकिन क्योंकि ये सैंड ड्यून्स के पीछे से आए थे और एक ऐसे रास्ते से आए थे जो कि पहले से इस्तेमाल में नहीं था किसी के, सिर्फ मैं ही जीप में गया हुआ था और मैंने उसको डायरेक्शन दिया था, तो भारत की फ़ौजियों को बिल्कुल एहसास नहीं था कि पीछे से भी कोई आ सकता है इस डायरेक्शन से। वो उनका तमाम अटेंशन जो थी, उनका तमाम ध्यान जो था वो उस एक कंपनी की तरफ था जो कि उनके सामने मज़ाहमत कर रही, उन्हें आगे बढ़ने। नतीजा ये हुआ कि ये सरप्राइज़ अटैक हुई पीछे से और 18 पंजाब ने बड़ा कारनामा किया है। मैं तो इसको एपिक कहता हूँ, क्योंकि इतना बड़ा कारनामा 2 ब्रिगेड के ख़िलाफ़ करना एक इतनी से छोटे से फोर्स के साथ एक मेरिकल ही था जो कि कामयाब हुआ और भी कामयाब हुआ। और बाद में उन्होंने लोगों को घेर लिया। उस जगह जो कैदी बनाए गए हैं 18 पंजाब ने, उसमें 12 ऑफिसर्स थे, 14 JCOs थे और ऑफिसर्स में एक लेफ्टिनेंट कर्नल था। 196 अदर रैंक्स थे। 2 बटालियन के रिकॉर्ड पूरा का पूरा, उनकी पे बुक्स और दूसरी वो तमाम कैप्चर, यानी 2 हेडक्वार्टर्स बटालियंस के पकड़े गए। एक सूबेदार मेजर पकड़ा गया जो कि मराठा का था और इसी तरह कर्नल जो पकड़ा गया वो भी मराठा का था। और 3 टैंकें रनिंग कंडीशन में पकड़ी गई ताकि वो टैंक्स का क्रू जो था वो छोड़ के इस दहशत से, जबकि ये जीप के ऊपर माउंटेड RS रिकॉइललेस राइफल इस्तेमाल कर रहे थे, तो वो भी समझे कि ये टैंकें आ रही हैं और इसलिए वो छोड़ के वो टैंकें चलती हुई कंडीशन में पकड़ी गई। उसके बाद 28 ट्रांसपोर्ट हर किस्म का हथियार का अंबार लग गया। इतने सारे हथियार, यानी स्मॉल मशीन गन, SM मशीन गनें, हैवी मशीन गन्स, मोटर्स और ये तमाम पकड़े गए। और बाद में फ़ौज जब वो हो गए, पकड़ लिए, मुझे ख़बर मिली तो मैंने GHQ को फिर रिंग किया और कहा कि तुमने मुझे टैंकें तो नहीं दी थी, मैंने मांगी थी, क्योंकि टैंकें मुझे मालूम था कि भारत यूज़ कर रहा है, आपने नहीं दी, तो मैंने 3 पे कब्ज़ा कर लिया है, 1 डिस्ट्रॉय कर ली है, तो अब मुझे खुदारा क्रू तो भेजें इसका जो इनको चला सके ताकि मैं इनको इस्तेमाल कर सकूं। तो GHQ ने पुराने खुर्राट जो कि रिकॉल हुए थे पेंशन से और जिन्होंने डेजर्ट में, अफ्रीका के डेजर्ट में 2nd वर्ल्ड वॉर में जंग लड़ी थी, उसका एक दस्ता एक रिसालदार मेजर के नीचे मेरे पास भेज दिया। वो जब आया रिसालदार मेजर तो मैंने उनको बताया कि जनाब आपके डाली के पास 3 टैंकें पकड़ी गई हैं, हमारे लोग तो कहते हैं कि वो चालू हैं, अब आप जाके ज़रा उन्हें एग्जामिन कर लें, देख लें उसमें पेट्रोल, वेपन, गोला बारूद है या नहीं है। मैं अभी आपके पीछे आता हूँ तो मैं आपसे फिर आके देखूँगा कि क्या हालात है, आपसे पूछूँगा। वो बड़ी खुशी चले गए। मैंने कहा आपने पहले कभी चलाई है शर्मन? वो कहने लगा साहब डेजर्ट में यही चलाता आया। तो मैंने कहा ठीक है, तो फिर तो आपको बड़ी आसानी होनी चाहिए, कोई मुश्किल नहीं है आपके लिए। तो ये चले गए, मैं फिर उनके पीछे गया और मैंने जब देखा तो बिल्कुल टैंकों को चमका रखा था, ऐसा साफ किया हुआ था कि कुछ पूछो नहीं, और अकड़ के खड़े हुए थे उसके पूरे खुद और उसके साथ जितने भी थे। और तो मैंने उनसे पूछा कि
رسالدار صاحب آپ نے ٹینکوں کو ایگزامن کیا؟ انہوں نے کہا ہاں صاحب کیا۔ میں نے کہا آپ مطمئن ہیں ان سے؟ کہنے لگے صاحب بالکل مطمئن، ہم استعمال کر سکتے ہیں ان کو؟ ہاں صاحب استعمال کر سکتے ہیں۔ تو وہ بڑا کھڑا ہوا تھا، بڑا سینہ نکالا ہوا تھا اور بڑے فخر سے جواب دے رہا تھا ہر مرتبہ۔ تو میں نے کہا بہت اچھا، تو پھر آپ ذرا ان کو سنبھالیں۔ تو اتنے میں وہ ایک دم مرجھا گیا۔ میں ایک دم حیران ہو گیا کہ ابھی تو اکڑا کھڑا تھا، تو اب یہ ایک دم جھک کے سر نیچے کر کے کیوں کھڑا ہوا؟ تو میں نے پوچھا، میں نے کہا رسالدار صاحب کیا بات ہے؟ آپ ایک دم موڈ آپ کا بالکل بدل گیا ہے، کیا بات کیا ہے؟ تو کہنے لگے سر ہم نے ٹینکوں کو ہوائی جہاز سے برباد ہوتے دیکھا، ہم نے ٹینکوں کو ٹینکوں سے برباد ہوتے دیکھا، ہم نے ٹینکوں کو ٹینکوں سے پکڑے جانا بھی دیکھا، لیکن آج تک ہم نے ٹینکوں کو ایک انفینٹری کے ذریعے پکڑے ہوئے نہیں دیکھا۔